اگر وہ چاہتے ہیں تو فیملی کے ساتھ مجھے بھی نہیں پتا کیونکہ اپیل آپ کر رہے ہیں کوئی درخواست دے رہے ہیں جو ہے اس حوالے سے ای سی ایل سے نام نکالنے کے لیے مجھے نہیں پتا اس کو میں گھر جا کے ابھی دیکھتی ہوں پتا کرتی ہوں شہباز شریف صاحب مینج کر رہے تھے اس کو لیکن میں تو آبویسلی ابھی فورن ٹریول نہیں کر سکتی کیونکہ میرا تو پاسپورٹ عدالت کے پاس ہے میری خواہش بھی یہ ہوگی اور میری بڑا مشکل ہے کہ میاں صاحب علاج کے لیے باہر چلے جائیں اور میں نہ جا سکوں بہت مشکل ہو جائے گا میرے لیے کیونکہ بہت فکر ہوتی ہے اور کنسرن ہوتا ہے لیکن میاں صاحب کو اگر بالکل ان کی زندگی کا مسئلہ ہے اور بہت کریٹیکل ہے تو ان کو جہاں دنیا میں ان کا علاج ہے ان کو جا کے اویل کرنا فائنلی آپ کو جو ریلیف ملا ہے